बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह। मुहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। ये सिलसिला जो आप सल्लम की हयात तय्यबा के बारे में है, आज मेरा मौजू है मोहम्मद सल्लम के पहली शादी। मक्के में एक औरत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बहुत मशहूर थी, बहुत शरीफ नस्ब थी, यहाँ तक कि ताहिरा के लक़ब से मशहूर थी और सब उनको ताहिरा के नाम से पुकारा करते थे। एक तो उनका नाम खदीजा था, लेकिन लक़ब उनका ताहिरा, पाकीज़ा, पाकदामन। तो वो एक नाम तो उनका अपना और एक नाम से वो मशहूर थी, जो लक़ब कहलाता है। तो खदीजा बहुत अमीर थी, बहुत मालदार थी और तिजारत किया करती थी। ख़ुद तिजारत के लिए नहीं जाती, बल्कि किसी को मुज़ारबत पर माल तिजारत दिया करती, और वो जब उसको बेच कर नफ़ा दे देते तो उसकी मुज़ारबत उसको मिल जाती। तो मोहम्मद सल्लम के बारे में पूरे मक्के के घरों में ये बात मशहूर थी और सबको मालूम था कि आप सल्लम बहुत अमानतदार हैं और बहुत शरीफ हैं, किसी को धोखा और फ़रेब नहीं देते। सब छोटे बच्चे, बड़े बूढ़े, जवान, औरतें, मर्द, सबको ये मालूम था। तो खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने भी ये सुना था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत अमानतदार हैं। तो खदीजा ने उनको बुलाया और कहा कि मेरी माल तिजारत आप लेकर जाए मुज़ारबत पर। आम लोगों को जो मैं जितना देती हूँ उससे डबल आपको दे दूँगी मुज़ारबत। तो आप सल्लम ने ये सोच कर कि मेरे चचा अबू तालिब माली मुश्किलात में हैं, तो ये सोच कर कि वो उन्होंने मुझे मेरे निगरानी और मेरी जो है तरबियत की है, तो मैं भी उनको सपोर्ट कर सकूं। और उनका माल तिजारत इतना हुआ करता खदीजा का कि पूरे कुरैश के माल तिजारत को जमा किया जाए तो खदीजा का माल तिजारत ज़्यादा हुआ करता। तो आप सल्लम वो माल लेकर मुल्क शाम चले गए और खदीजा का एक ग़ुलाम मैसरा वो भी साथ हो लिया, ताकि आप सल्लम के साथ होकर माल तिजारत बेच सके। तो आप सल्लम जब सफ़र पर गए तो बसरा के मकाम पर जब आप पहुँचे और काफ़िले वालों ने पड़ाव डाला और सब बैठ गए आराम करने के लिए, तो आप सल्लम एक दरख्त के नीचे जाकर साए में बैठ गए। जब वो बैठ गए आप सल्लम, तो एक आदमी जो ईसाइयों के बहुत बड़े आलिम और पादरी और राहिब थे, वो आकर देखा तो आ गए और आप सल्लम से कहने लगे कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बाद आज तक कोई नबी यहाँ पर नहीं बैठे, तो आप बैठे हों यहाँ पर। तो कहने लगा कि आप अल्लाह के नबी हों। तो ग़ुलाम से पूछा कि आप सल्लम मोहम्मद सल्लम के ये आंखों में ये सुर्ख़ी कैसे हैं? तो ग़ुलाम ने कहा कि ये सुर्ख़ी कभी आप सल्लम से जुदा हो नहीं सकती, कभी होती नहीं है, ये हमेशा से हैं। तो वो पादरी कहने लगा राहिब कि आप अल्लाह के आखिरी रसूल है, आखिरी नबी हैं, अनकरीब आपको अल्लाह पाक नबूवत से नवाजेंगे। इसी असना में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने माल को बेचने लगे तो एक आदमी आपसे उलझने लगा और कहने लगा कि आप लात और उज़्ज़ा की कसम खाएं। तो आप सल्लम ने उनसे फरमाया कि देखो, मैं लात और उज़्ज़ा बुतों के कसम नहीं खाया करता, मैं तो इन बुतों को देखकर एक तरफ को होकर किनारा कशी इख्तियार कर लेता हूँ, उनकी तरफ जाता भी नहीं हूँ। तो साथ में ने कहा कि आपने सच कहा है, और मैंने अपने आलिमों से किताबों से सुना है
کہ آخر الزمان نبی آپ ہی کے شکل صورت کے ہوں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تجارت کا سامان بیچ دیا، اور آپ کے ساتھ جو غلام تھا وہ فرماتے ہیں، ایک روایت میں ہے، وہ فرماتے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سخت گرمی اور دھوپ میں چل رہے ہیں، اور دو فرشتے آپ پر بادلوں کے ذریعے سے سایہ کیے ہوئے ہیں، تو آپ اس ٹھنڈے سائے کے نیچے جا رہے ہیں۔ تو کہا میں دیکھ کر حیران ہو گیا ہوں۔ تو جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہماری تجارت بیچ کر واپس ہوئے اور مکے میں پہنچے تو اس وقت عین دوپہر کا وقت تھا۔ قافلے والے جب آئے تو سارے لوگ بہت خوش ہو گئے، مبارکباد دینے لگے۔ تو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے بالا خانے سے دیکھنے لگی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں جا رہے ہیں، تو خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا کہ دو فرشتوں نے آپ پر بادلوں کے ذریعے سے سایہ کیا ہوا ہے۔ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ نے اور عورتوں سے کہا دیکھو، ان کو بھی دکھلا دیا۔ سب عورتوں نے دیکھ کر بڑی حیرانگی کا اظہار کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب نفع دیا تو نفع اتنا زیادہ ہے کہ آج تک اتنا نفع تو کبھی ملا ہی نہیں۔ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت حیران ہوئی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ کا مضاربت بھی دی، اور مضاربت سے زیادہ دیا، اور ان کو رخصت کر دیا۔ غلام سے راستے اور سفر کے احوال پوچھے تو غلام نے کہا کہ میں نے دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت شریف النفس اور بہت سچے ہیں، بہت اعلیٰ اخلاق والے ہیں۔ اور اس راہب عالم کا قصہ بھی بتا دیا کہ انہوں نے بتایا کہ ان قریب نبی ہوں گے، اور وہ لڑنے والے کا قصہ بھی بتا دیا، اور اسی طرح فرشتوں کا سایہ کیا ہوا وہ بھی بتا دیا، اور سارے احوال بتا دیے۔ تو خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سنتی رہی۔ اب وہ گئی اپنی چچزاد کے پاس، ورقہ بن نوفل کے پاس، جو بہت بڑے عالم تھے اور توریت اور انجیل کا علم جاننے والے تھے، توریت اور انجیل کے علم کو جاننے والے۔ تو ان کے پاس خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ گئی اور ان سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے سارے احوال بیان کیے۔ تو وہ کہنے لگا کہ اگر یہ احوال سچے ہیں، یہ واقعات سچی واقعات ہیں، تو پھر سن لے کہ ان قریب اللہ پاک ان کو نبوت سے نوازیں گے، کہ میں نے اپنی کتابوں میں ان کی نشانیاں دیکھی ہیں۔ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو نکاح کا پیغام دیا، اور یہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف سے نکاح کا پیغام تھا۔ تو حضرت خدیجہ کی عمر اس وقت 40 سال کی تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 25 سال کی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا ابو طالب سے مشورہ کیا اور ان کے مشورے سے قبول فرما دیا، اور اس کے بعد حضرت حمزہ اور ابو طالب اور قوم کے رؤساء حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے یہاں گئے۔ تو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد خلید تو فوت ہو گئے تھے، ان کے چچا موجود تھے۔ تو خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نکاح کے وقت خطبہ ابو طالب نے دیا، اور خطبہ دیا، نکاح ہو گیا۔ تو مہر جو مقرر ہوا، ایک روایت میں ہے کہ 2 روایتیں، ایک روایت میں 20 اونٹ اور ایک روایت میں 500 دراہم، 2 روایتیں ملتی ہیں۔ تو نکاح ہو گیا۔ تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ پہلی شادی ہے۔ اب آپ سے درخواست یہ ہے کہ آپ کوشش کریں کہ اور لوگوں کو یہ ویڈیو شیئر کریں، تاکہ اور لوگ بھی، فیملی والے اور عزیز اقارب، سب کو یہ بات پہنچ جائے کہ ان ویڈیو کو وہ دیکھ لیں، چاہے بولنے والے ہیں، چاہے سماج سے محروم ہیں، تاکہ ان سب کے ایمان میں اضافہ ہو، ان کو اجر ملے۔ عام طور پر لوگوں کی عادت ہوتی ہے کہ وہ مذاق وغیرہ کے ویڈیو جو ہے وہ شیئر کرتے ہیں، ایک دوسرے کو بتاتے ہیں، خوش ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن اس کا کوئی فائدہ اور ثواب نہیں ہے۔ لیکن اسلام کی بات
اگر آپ شیئر کریں گے تو انشاءاللہ اس کا فائدہ ہوگا، نابینا نہ بنے بلکہ اسلام کو سیکھے اور اسلام میں ترقی کو حاصل کر لیں۔ تو اپنے گھر والوں کو سب کو بتا دیں انشاءاللہ، کوشش کریں گے انشاءاللہ تو دیکھ لیں انشاءاللہ، شیئر کریں اس کو، سب انشاءاللہ دیکھیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔